अपनी जुबान से लगाम अपनी जुबान से लगाम दे। अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरत से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। वैसे तो हामिद मीर ज़बान को लगाम दो, ये गुज़िश्ता राज से बात ज़बान ज़द आम है। एक पुलिस एहलकार ने किस तरह से हामिद मीर को ये जुमले कहे, ये बड़े इंपॉर्टेंट है। लेकिन आज की जो सबसे बड़ी स्टोरी है वो ये है कि इमरान खान साहब, बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, इन दोनों की साइफर केस में ज़मानत मंजूर हो गई है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इन दोनों को साइफर केस में ज़मानत के बाद रिहा करने का हुक्म दे दिया है। यह आज जुम्मे की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है और मेरे ख्याल में पीटीआई कारकुनान के लिए ज़्यादा खुशाइंद है कि आज जुम्मे का दिन है। लेकिन अगेन हैविंग सेड दिस ऑल, सवाल यह है कि क्या इश्क के इम्तहान इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और पीटीआई के लिए ख़त्म हो गए हैं? ये करीन अज़ क़यास है, क्योंकि इस हवाले से अंसार अब्बासी साहब ने जो मंतक पेश की है, वेरी इंपॉर्टेंट एंड एक्सक्लूसिव वीडियो, जिसमें वो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात करते हुए पीटीआई और इमरान खान साहब से मुतालिक तौजीह पेश कर रहे हैं, वो एक्सक्लूसिवली मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन आपसे गुजारिश होगी कि आपने वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है ताकि तमाम तर इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाई जा सके, इंफॉर्मेशन फ्लो इंटैक्ट रहे। मेरी तबीयत थोड़ी सी नासाज है, आंखों का इन्फेक्शन हो गया है, लेकिन इसके बावजूद आपके सामने बैठा हूं। और इसके अलावा एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटी, या जिसको आप घंटा कहते हैं, अपने अंगूठे से दबा सकते हैं या उंगली से भी दबा सकते हैं ताकि नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। आज की टॉप स्टोरी ये है कि साइफर केस की सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई। हालांकि ये वो लफ्ज़ है जो आप टीवी और यूट्यूब और डिजिटल मीडिया के ऊपर नहीं ले सकते थे, लेकिन क्योंकि समाअत हुई है तो समाअत होने का अहवाल आप तक तो पहुंचाना है। तो उस समाअत के अंदर डिटेल्ड डिस्कशन हुई और फाइनली एंड रिजल्ट, यानी आज के दिन, जुम्मे के दिन का जो एंड रिजल्ट आया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, वो ये कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस के अंदर जमानत पर रिहा कर दिया जाए। अब इसकी वजह क्या बनी है? जो मेरी दानिस्त है, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, वो ये है कि इंटरसेप्ट की 2 रोज पहले की जो स्टोरी थी, उस स्टोरी के बाद बड़ा प्रेशर था, और इतना बड़ा प्रेशर था कि मुझे लग रहा था कि खान साहब को इसमें जमानत मिल जाएगी, और आज वही हुआ, जमानत मिल गई है। लेकिन सवाल ये है कि जमानतें पहले भी बहुत सारे केसेस में होती रही हैं। आपको याद होगा तोशाखाना केस बिल्कुल ख़त्म हो गया, तो उसके बाद फिर साइफर, और फिर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, और फिर बहुत सारे ऐसे केसेस हैं जो तकरीबन 200 उनकी तादाद बनती है, उसमें कहीं ना कहीं गिरफ्तारी डाल दी जाती है। देखना ये होगा कि अगले चंद घंटे में क्या ये होता है या नहीं होता। दूसरी टॉप स्टोरी जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से है। इसी लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से एक्सक्लूसिव वीडियो भी है, मैं बाद में आपको दिखाता हूं। अभी जो लेवल प्लेइंग फील्ड के ऊपर समाअत हो रही है, उससे क्या निकल सकता है, पहले समाअत का अहवाल मैं आपके सामने रखता हूं। ये सेकंड टॉप स्टोरी है। पीटीआई की लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए दायर दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ने पीटीआई की लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए दायर दरख्वास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत के दौरान तहरीक इंसाफ के वकील नियाजुल्लाह नियाजी ने अदालत को बताया कि पीटीआई के उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी जमा कराने नहीं दिए जा रहे। पीटीआई ने दरख्वास्त जमा कराई है। उमैर नियाजी अदालत में मौजूद हैं, उनके वालिद के कागजात नामजदगी फाड़े गए। अब तक बल्ले का निशान अलॉट करने पर इलेक्शन कमीशन ने फैसला नहीं सुनाया। वकील नियाजुल्लाह नियाजी के मौक़िफ़ पर कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक ने कहा कि रजिस्ट्रार ऑफिस भी आपकी दरख्वास्त को मुकर्रर कर देता है, यानी अभी समाअत। और जिस वक्त आप ये व्लॉग देख रहे हैं, यानी ये जब रिकॉर्ड हो रहा है, उस वक्त तक ये समाअत जारी थी। हो सकता है फैसला भी आ चुका हो जब ये अपलोड हो रहा होगा, तो आपने उसके अकॉर्डिंगली इसको अंडरस्टैंड करना है। इट्स ए डेवलपिंग स्टोरी। जस्टिस तारिक ने सवाल किया कि क्या अगर आपका उम्मीदवार इश्तिहारी हो तो कैसे कागजात नामजदगी जमा करा सकता है? आपके अपने बंदे कह रहे हैं कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन ठीक नहीं हुए। जस्टिस अख्तर मीनुल्लाह ने सवाल किया कि क्या इलेक्शन कमीशन को दरख्वास्त दी है? उस पर नियाजुल्लाह नियाजी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन को भी आगाह कर दिया है, हमारी दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर की जाए। मुल्क में जंगल का कानून है, जो कुछ हो रहा है कैसे अदालत को बताऊं? वकील के मौक़िफ़ पर चीफ जस्टिस ने कहा कि आज ही दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर होगी, और दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी, और उसके ऊपर अब दलाइल दोनों तरफ से जारी हैं। आज की तीसरी टॉप स्टोरी शामिल करते हैं। तीसरी टॉप स्टोरी वो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने कागजात नामजदगी जमा कराने की तारीख में 2 रोज की तौसीह कर दी है। आपको याद है कल ही के व्लॉग में मैंने आपको बताया था कि साग डार ने इसमें
توسیع کی درخواست کی تھی. 2 روز توسیع کر دی گئی ہے. کیوں توسیع کی گئی ہے؟ پکڑ دھکڑ کے لیے, پکڑن دھکڑن کے لیے, یا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو فائدہ پہنچانے کے لیے؟ وہ اب آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں. الیکشن کمیشن نے سیاسی جماعتوں کی درخواستوں پر کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی تاریخ میں 2 روز کی توسیع کر دی. MQM, JUI, فے, مسلم لیگ نون اور بلوچستان عوامی پارٹی کی جانب سے الیکشن کی تاریخ میں رد و بدل کیے بغیر کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع کی درخواست کی تھی. الیکشن کمیشن نے سیاسی جماعتوں کی درخواستیں قبول کرتے ہوئے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی تاریخ میں 2 روز کی توسیع کر دی ہے. الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ امیدوار کاغذات نامزدگی 24 دسمبر تک جمع کرا سکتے ہیں. سیاسی جماعتیں مخصوص نشستوں کی ترجیح فہرست بھی 24 دسمبر تک دے سکتی ہیں. کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال 25 سے 30 دسمبر تک کی جائے گی. ایک طرف پکڑن دھکڑن جاری ہے اور دوسری طرف جھپڑن پپڑن جاری ہے. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ جھپڑن پپڑن یعنی ایک پپی ادھر ایک پپی ادھر, یہ حالات چل رہے ہیں. اور ان کے کہنے کے اوپر انہوں نے 2 روز کی توسیع بھی کر دی ہے. تو یہ آج کی ہماری ٹاپ سٹوریز تھی. فرسٹ ٹاپ سٹوری بڑی امپورٹنٹ PTI کے لیے وہ یہ کہ سائفر کیس میں خان صاحب اور شاہ محمود قریشی دونوں کی ضمانت منظور ہو گئی ہے. ان کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے. بولتی تصویریں شامل کرتے ہیں جی. بولتی تصویریں. پہلی بولتی تصویر یہ کاغذات نامزدگی جمع ہونے کا لیٹر. صنم جاوید خان جو اس وقت جیل کے اندر ہیں, ان کی مخصوص نشستوں کے اوپر قومی اور صوبائی اسمبلی کے لیے کاغذات نامزدگی جمع ہو گئے ہیں. اور یہ اس کا تراشا آپ کے سامنے ہے. میری نظر میں یہ سیلف ایکسپلینیٹری پکچر ہے. ایک ینگ وائبرنٹ آؤٹ سپوکن چیپ جو 9 مئی کے واقعات کے بعد جیل چلی گئی, اس کے کاغذات نامزدگی جمع ہو گئے ہیں. شاید اس بچی نے کبھی زندگی میں یہ سوچا بھی نہیں ہوگا. آگے چلتے ہیں جی. دوسری بولتی تصویر سیلف ایکسپلینیٹری پکچر, یہ ملاحظہ کیجئے گا. یہ ایک بزرگ خاتون ہے. یہ اپنے صاحبزادے کی تصویر ہاتھ میں اٹھا کر بیٹھی ہوئی ہیں اور یہ ان کا تعلق بلوچستان سے ہے. عمر رسیدہ خاتون اپنے جوان سال بچے کی واپسی کی منتظر. لیکن مسائل جو پاکستان کے اندر اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری میں ہم نے دیکھے, جس طرح سے شیلنگ کر کے, آنسو گیس پھینک کر اور اس کے بعد باؤزر سے پانی گرا کر رات کے 2 بجے ان کو اٹھایا گیا اور ان میں سے کچھ کو پابند سلاسل کیا گیا, کچھ کو گریبان سے پکڑا گیا. تو یہ انتہائی افسوسناک ہے. یہ پکچر سیلف ایکسپلینیٹری ہے. جواب مانگ رہی ہے ارباب اختیار سے کہ ان کے ساتھ ہوا ہے تو کیا ہوا ہے. اب اپنا موسٹ پاپولر سیگمنٹ شامل کرنے سے پہلے آپ سے پھر گزارش کہ ویڈیو کو آخر تک دیکھنا ہے. کہ ایکسکلوسیو ویڈیو آ رہی ہے وہ آپ نے ضرور دیکھنی ہے. جو لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے جو پلان ہے, جو خدشہ ہے, اس کو کھول کر رکھ دے گی, وہ ضرور دیکھنی ہے. اس سے پہلے شامل کرتے ہیں, اور ہاں سبسکرائب اور بیل آئکن ضرور ہٹ کرنا ہے. اب شامل کرتے ہیں کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو یار. سب سے پہلا وائرل بیان ملاحظہ کیجئے گا. خواجہ آصف صاحب, تحریک انصاف اب گھبرا رہی ہے کہ عوام کی جو عدالت لگنی ہے 8 فروری کو, اس میں فیصلہ کیا آئے گا. خواجہ آصف. کون گھبرا رہا ہے جی؟ تحریک انصاف گھبرا رہا ہے. اور توسیع کن کو مل رہی ہے؟ ان کو مل رہی ہے. کس میں؟ الیکشن کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے میں توسیع ان کو مل رہی ہے. تو پھر میں کہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. آگے چلتے ہیں. حامد میر, بندوق کی طاقت سے اپنے آپ کو بڑا مضبوط سمجھنے والے یاد رکھیں کہ بلوچستان کی ماؤں, بہنوں اور بیٹیوں کی اکثریت کے دل آپ کے خلاف نفرت سے بھرے ہوئے ہیں. آپ بغیر بندوق کے ان کے پاس جا کر دکھائیں. جو حالات ہیں وہ یہی ہیں اور اس کے اوپر بالکل درست کہا ہے انہوں نے. لیکن جو ان کو لفٹ نہیں کرا رہے ان سے میں کہوں گا کہ یار کیسے کر لیتے ہو یار. آگے حماد اظہر صاحب, آج پاکستان کی جمہوری تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے کیونکہ جمہوریت کے جھانسے میں ایسا شب خون مارا جا رہا ہے جیسا کبھی مارشل لا دور میں نہیں ہوا. ایک غیر مقبول سویلین لاڈلے کو مسلط کرنے کے چکر میں بدترین امنیت کی واردات ڈالی جا رہی ہے. سپریم کورٹ کے ہوتے ہوئے PCO ججز سے بھی زیادہ سناٹا ہے. لیکن عوام ایک طرف ہے اور کامیابی انہیں پھر نہیں ملنی. ان کو کامیابی پھر نہیں ملنی جو یہ ساری حرکتیں کر رہے ہیں. اور جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں ان کے لیے میں اتنا کہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. آگے شہباز گل, کاغذات نامزدگی جمع نہیں کر رہے یا چھین کر پھاڑ رہے ہیں, گرفتار کر رہے ہیں یا بندہ ہی غائب کر رہے ہیں. اگر یہ والے الیکشن کروانے ہیں تو پھر نہ کروائیں اور ویسے ہی لاڈلے کو وزیر اعظم بنا دیں کاکڑ کی جگہ پر. اور ٹویٹر پر کمنٹس بند رکھیے کیونکہ اب عوام نے برا بھلا بہت کہنا ہے. ویسے میں اتنا کہوں گا یہ ٹویٹر پر اتنی بڑی بڑی شخصیات جنہوں نے اپنے کامنٹس آف کیے ہوئے ہیں وہ خود کو جمہوری رویوں کا پاسدار کہتے ہیں اور کامنٹس آف کیے ہوئے ہیں. یار کیسے کر لیتے ہو یار.
مطلب آپ کو اتنی آپ کے اندر جرت نہیں ہے کہ گالیاں سے ہم نے اوپن رکھے ہوئے ہیں، ہمیں لوگ گالیاں دیتے ہیں، آپ جو لائک نہیں کرتے ہمارے اوپینین کو وہ گالیاں دیتے ہیں نیچے آ کے، تو برداشت کرنا پڑتا ہے. تو لیکن ان کی برداشت کیوں نہیں ہے بھائی؟ صرف لائکس اور ری پوسٹ کے اوپر خوش ہوتے رہتے ہیں. کیسے کر لیتے ہو یار؟ آگے جاوید لطیف صاحب، قبولیت والے ٹھٹھر کر رہ جائیں گے جب نواز شریف عوام میں جائیں گے. اللہ اللہ، مجھے تو ٹھنڈ لگنا شروع ہو گئی بھائی. نواز شریف آ رہے ہیں بھائی نواز شریف آ رہے ہیں، ٹھٹھر جاؤ. کیسے کر لیتے ہو یار؟ آگے جبران ناصر، کوئی بے وقوف ہی ہوگا جو بلوچ لانگ مارچ کے شرکاء پر یہ ظلم دیکھ کر یقین کرے کہ اس ملک کا چیف جسٹس، چیئرمین سینٹ اور وزیر اعظم تینوں بلوچستان سے ہیں. یہ میں کہہ کے تھک گیا ہوں اور سمجھ نہیں آتی کہ اس دور میں یہ لوگ کیسے کر لیتے ہیں یار. آگے ہنا پرویز بٹ، عمران خان اگر گھٹنوں کے بل بھی معافی مانگے تو اسے معافی نہیں ملے گی. جس طرح سے اس نے اپنے کارکنوں کو ریاست کے خلاف اکسایا وہ ناقابل معافی ہے. عمران خان لاکھ کوشش کر لے، اس کی پاکستان کی سیاست میں اب کوئی جگہ نہیں. باقی تو سب ٹھیک ہے، یہ گھٹنوں کے بل والی بات سمجھ نہیں آئی، اتنا پسند کیوں ہے یار لوگوں کو؟ کیسے کر لیتے ہو یار؟ آگے مصطفیٰ نواز کھوکر، بلوچ یکجہتی مارچ کو اگر شہر میں آنے دیا جاتا، وزیر انسانی حقوق ان کے کیمپ میں چلے جاتے، ان کی بات سنتے، مطالبات وزیر اعظم تک پہنچا دیتے تو کون سی آفت آ جانی تھی؟ زخم اور فاصلے اس رویے کے ساتھ نہ بھرے جاتے ہیں اور نہ ہی دور ہوتے ہیں. مصطفیٰ نواز کھوکر، ویری ایپٹ اینڈ ویلڈ پوائنٹ. کیا فرق پڑنا تھا اگر کاکڑ صاحب خود ہی چلے جاتے؟ زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا؟ آپ بات ہی سن رہے ہوتے نا. فواد حسن فواد، اگلا وائرل بیان، بلوچستان سے آئے مظاہرین پرامن رہے، چند افراد نے چہرے ڈھانپ کر مسائل پیدا کیے. یہ جو چہرے ڈھانپنے والا سین ہے نا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار؟ آگے حبیب اکرم، پنجاب میں تحریک انصاف کے لوگوں کو عام انتخابات میں حصہ لینے سے روکنا الیکشن کو متنازع بنانے کے مترادف ہے. پنجاب کی نگران حکومت اس وقت ایک فریق بن کر تحریک انصاف کو سیاسی سرگرمیوں سے روک رہی ہے. سرگرمیاں جاری ہیں، کام جاری ہے، اور اب پوچھنا یہ ہے کہ کیسے کر لیتے ہو یار اتنے حالات کی خرابی کے باوجود. آگے جاوید ہاشمی صاحب، اسلام آباد میں آج بلوچستان کے عوام کے ساتھ ہو رہا ہے یہی میں نے ڈھاکہ میں ہوتے دیکھا تھا. یہ وہ سینئرز ہیں جنہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا. ڈھاکہ کے صدر گھاٹ کے ہر مکان اور ہر دکان پر پاکستان کا جھنڈا لہرا رہا تھا. مکینوں کے دلوں میں نفرت کے بیج تناور درخت بن چکے تھے. جبر کی قوتیں تاریخ سے سیکھنا نہیں چاہتی. بلوچستان کے عوام کو لاوارث بنا دیا گیا ہے. اسٹیبلشمنٹ نے ان کا حق نہ دیا تو اصل وارث اپنا حق چھین لیں گے. نہ بھی ہو سکے تو بہرحال یہ ٹیسٹ بڑا بیڈ ڈیولپ ہو رہا ہے جو کہ آنے والی نسلوں کے ذہنوں میں یہ پنپ رہا ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ یہ پھلتا پھولتا رہے گا. عدنان عادل، جس طرح تحریک انصاف کے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی جمع کروانے میں رکاوٹ ڈالی جا رہی ہے، لگتا ہے کہ مخالفین چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی الیکشن کا بائیک آؤٹ کر دے اور اس طرح نون لیگ کا راستہ صاف ہو جائے، اسے واک اوور مل جائے. کیا پی ٹی آئی اس ٹریپ میں آئے گی؟ پی ٹی آئی ٹریپ میں نہیں آئے گی، اور پی ٹی آئی جو کر رہی ہے وہ ٹھیک کر رہی ہے میرے خیال میں. عارف حمید بھٹی صاحب، جس کو عوام پسند نہیں کرتی ان کو اقتدار میں لانے کے لیے ایسے ظالمانہ طریقے استعمال کیے جا رہے ہیں جس کی مثال نہیں ملتی. دوسری جانب عوام کی مقبول ترین جماعت سے نہ صرف اس کا انتخابی نشان بلہ چھینا جا رہا ہے بلکہ کاغذات نامزدگی کو بھی پوری طاقت سے روکا جا رہا ہے. عارف حمید بھٹی، بلہ بھی چھین لیں، پارٹی کو بھی کلعدم قرار دے دیں، پھر بھی پبلک کے نکلنا ہے تو جھنڈے اور پٹے اور ٹوپیاں وہی ڈال کے رکھنی ہیں جو ان کو پتہ ہے کہ ڈالنی ہے. میں ان سے کہوں گا یار اتنی ظلم کے باوجود کیسے کر لیتے ہو یار؟ آگے جی صابر شاکر، 2 دن میں جو کچھ ہوا ساری دنیا نے دیکھا ہے. یہ کون سے صاف شفاف انتخابات ہو رہے ہیں جس میں ایک جماعت کے امیدواروں کو ہی اٹھایا جا رہا ہے؟ یہ وہی صاف شفاف انتخابات ہو رہے ہیں جو ان کی نظر میں صاف شفاف ہے. فری، فیئر، ٹرانسپیرنٹ، رٹے رٹائے، اجازت نہیں دی جائے گی، ریاست، حکومت، نگران، پتہ نہیں کیا کیا کچھ، یہ وہی ہے. آگے شرجیل میمن، اب یہ سنیے گا، یہ نیکسٹ لیول کے ہے، یہ نیکسٹ لیول کی بات ہے جی. اب تک جو سروے آ رہے ہیں پیپلز پارٹی ٹاپ پر ہے. یار یہ والا چاہیے بھائی. کیسے کر لیتے ہو یار؟ پیپلز پارٹی ٹاپ پر ہے، نیچے سے ٹاپ پر ہوگی بھائی. ذرا غور سے نیچے دیکھو، نیچے سے ٹاپ پر ہوگی، نمبر 1 آ رہی ہوگی. یہ جی وہ تمام وائرل بیانات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنے تھے. سائفر کیس میں عمران خان صاحب کی اور شاہ محمود قریشی صاحب کی ضمانت تو منظور ہو گئی ہے. لیول پلینگ فیلڈ ملتی ہے نہیں ملتی ہے، یہ کوسچن مارک ہے جس کا جواب کوئی نہیں دے پا رہا ہے. لیکن میرے پاس ایک جواب ہے، ایک ایکسکلوسیو ویڈیو ہے. وہ شیئر کرنے سے پہلے 1-2 کامنٹ میں پی ٹی آئی کی سیاست پر کر لیتا ہوں. بڑا سمارٹلی اینڈ وائزلی پلے کر رہی ہے تحریک انصاف، حالانکہ حالات ٹھیک نہیں ہے. جو انہوں نے ایک ورچوئل جلسہ دکھایا ہے انٹرنیٹ نہ ہونے کے باوجود، دوسرا جو انٹرسیپٹ کی سٹوری آئی ہے اس کے ساتھ، اور تیسرا
जो ग्राउंड लेवल के ऊपर लोग पकड़े जा रहे हैं कागजात नामजदगी जमा करवाते हुए और उनकी फुटेजेस आ रही हैं, उनके घरों पर छापे पड़ रहे हैं, इसने एक रिपल जनरेट किया है स्टैग्नेंट वाटर में, जो पिछले 6 महीने से स्टैग्नेंट था, यानी बिल्कुल खामोश बेइस्तराब किस्म का पानी था, उसमें इर्ताश पैदा कर दिया है। और इस इर्ताश की वजह से जो हालात हैं वो मजबूर कर रहे हैं निज़ाम इंसाफ और अदल से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को कि अब कुछ करो, नहीं तो इसके बाद हालात और ख़राब हो जाएंगे। लेकिन अंसार अब्बासी साहब ने जो मंतक पेश की है लेवल प्लेइंग फील्ड की, वो एक्सक्लूसिव वीडियो में आपके लिए छोड़े जा रहा हूं। यहां पर मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, आपने मेरे लिए दुआ करनी है, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन हिट करना है और आखिर में ये वीडियो देखकर खुद तय करना है कि लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से बंद कमरों के अंदर क्या फैसले हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कि जी पीटीआई को तो फील्ड ही नहीं दी जा रही, आप लेवल प्लेइंग फील्ड की तो बात ही छोड़ दें। और ये बात हकीकत है कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही, लेकिन उसकी आप वजह समझे ना कि अगर फर्ज करें कि पीटीआई को आप खुली छुट्टी दे देते हैं और फिर वो इलेक्शन जीत जाते हैं, तो फिर पाकिस्तान के क्या हालात होंगे। उस बयानिए को भी आप देखें और फिर वही वाली बात कि अगर इलेक्शन होते हैं और पीटीआई अगर इलेक्शन जीत जाती है, तो मुझे बताएं कि एक डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन फ्रॉम डे 1 स्टार्ट होगी और वो पाकिस्तान के लिए बड़ी खतरनाक होगी। पाकिस्तान के उसको सबसे ज्यादा नुकसान उसको पाकिस्तान को होगा, पाकिस्तान के लोगों को होगा। और अब इसलिए उसी चीज को, मेरी जो अपनी अंडरस्टैंडिंग है, उसी चीज को, इसी वजह से ये जो सारा जो बात की जा रही है ना कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की बात की जा रही है या ये बात की जा रही है कि लेवल प्लेइंग फील्ड, तो लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे दी जा सकती है।